قومی اسمبلی میں آج پھر شور شرابہ، اپوزیشن کی ہنگامہ آرائی، اسپیکر کے ڈیسک کا گھیراؤ اور نعرے بازی، واک آؤٹ کر دیا۔ مراد سعید بولے، کل سے عجیب تماشا لگا ہے، اپوزیشن دھمکیاں دے رہی ہے۔ 3 بار وزیر اعظم رہنے والے کا بیان بھارت نے بطور ثبوت پیش کیا۔ شہباز شریف کے گرد گھیرا مزید تنگ، وزارت داخلہ نے شہباز شریف کا نام ای سی ایل میں ڈال دیا۔ نیب کی درخواست پر وفاقی کابینہ نے گزشتہ روز شہباز شریف کا نام ای سی ایل میں ڈالنے کی منظوری دی تھی، نام آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں جاری تحقیقات پر ڈالا گیا۔ ایک اور پشتو اداکارہ قتل ہو گئی، مردان سے مقامی اداکارہ لبنا گلالئی کی لاش برآمد، اداکارہ کو تشدد کر کے قتل کیا گیا، والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج، 2 نامزد ملزمان گرفتار۔ عارف والا میں تیز رفتار مزدہ اور ٹرک میں تصادم، 3 افراد جاں بحق، 11 زخمی، جاں بحق افراد کو پوسٹ مارٹم اور زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ باہنی پل پاک پتن کے نزدیک سڑک کنارے کھڑے ٹرک سے تیز رفتار مزدہ ٹرک بے قابو ہو کر ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں حادثہ پیش آیا۔ حافظ آباد کے محلہ گرین ٹاؤن میں نامعلوم افراد کی اندھادھند فائرنگ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ فائرنگ کے دوران علاقے میں قائم اسکول کے اندر موجود کم سن بچوں اور اساتذہ نے کمروں میں چھپ کر اپنی جانیں بچائیں۔ اہل علاقہ نے فن فائر پر کال کی، جس پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر کاروائی شروع کر دی۔ سارے بچے ناس گئے پہنا پہنا کر دے رہے، اس بعد ملے ہیں باہر آ گئے پہنا فن فائر میں فون کی تاتے ہو دیسے گئے ناس گئے۔ اٹک میں پولیس چوکی برہان کی انچارج ارزم خان کی لاش غازی بروتھا نہر سے برامد، پولیس افیسر ارزم خان تقریباً 2 ماہ قبل رات کے وقت گھر جاتے ہوئے گاڑی سمیت نہر میں گر گئے تھے، کافی دنوں کی تلاش کے بعد بھی لاش برآمد نہ ہو پائی تھی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔